औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, गुज़श्ता एक हफ़्ते से अंदरून सिंध में जो बरसातों का सिलसिला जारी है और उन बरसातों के बायस सक्खर, खैरपुर, रोड़ी और गिरदोनवा के जो इलाके हैं मुकम्मल तौर पर तबाह व बर्बाद हो चुके हैं। 5-5, 6-6 फुट पानी रोडों पर मौजूद है और बिजली भी गायब है, तो सुई गैस भी नहीं है, तो शहरियों के घरों पर राशन भी ख़त्म हो चुका है। भूख के अफलास से छोटे बच्चे जो हैं वो भूख की वजह से बिलख रहे हैं। लेकिन हमारी जो ज़िले इंतज़ामिया थी वो भी गायब थी और पूरी वफाकी हुकूमत भी गायब है और सूबाई हुकूमत ने भी आज 6 दिन के बाद होश संभाला और वज़ीर आला सिंध अपने नौरत्नों के साथ जब आज सक्खर पहुँचे हैं तो महज प्रेस कॉन्फ्रेंस और मीटिंग्स के अलावा वो कुछ नहीं कर सके। जबकि इससे कबल जो है वो जितने पैसे डीसीज़ को दिए गए थे, कमिश्नर्स को दिए गए थे, वो सब पैसे कहाँ गए, कहाँ इस्तेमाल हुए, कोई पता नहीं है। जिस तरह से कोविड में 8 अरब रुपए कराची को मिलने वाले 8 अरब रुपए पे हड़प कर लिए गए थे, इसी तरह से तमाम डीसी साहिबान ने इन पैसों को कहाँ खर्च किया इसका कोई हिसाब नहीं है। शहर का, देही इलाकों का, पूरे सिंध का बेड़ा गर्क हो चुका है, तबाही आ चुकी है बिल्कुल। कई कई घंटे जो हैं वो कई दिन हो गए पानी खड़ा हुआ है, लेकिन कोई पुरसाने हाल नहीं है, ना तो निकासी आप का कोई सिस्टम इनके पास मौजूद है। ये शहर में मुबैना तौर पर 100 अरब रुपए इनको 14 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इस सिंध पर हुकूमत है। इन शहरों को 150 अरब रुपए कायम अली शाह खुद वज़ीर आला सिंध रहे हैं खैरपुर के, जितना उन्होंने फंड दिया खैरपुर को, कहाँ गया फंड कोई पूछने वाला नहीं है। सक्खर शहर में नासिर शाह साहब खुद वज़ीर बल्दियात हैं, वो आज तक उस शहर का अपने हल्का इंतखाब का ड्रेनेज का मसला हल नहीं कर सके और आसिफ जरदारी साहब ने और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उनको पूरे सिंध की जिम्मेदारी दी हुई है। कराची का क्या हशर हुआ है, हैदराबाद का क्या हशर हुआ, ये तमाम नाजरीन सूरत हाल आपके सामने है। फिर भी कहते हैं कि जनाब भुट्टो जिंदा है, उस भुट्टो को तकलीफ़ पहुंचाने के लिए, उस मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को कब्र में तकलीफ़ पहुंचाने के लिए जिस तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 14 साल में लूट मार की है, वो सबके सामने। पहले तो कहा जाता था, लेकिन अब तो तमाम वोटर्स, ये सक्खर शहर, ये शिकारपुर, ये घोट की, ये तमाम अज़ला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हल्का इंतखाब है। यहाँ से हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट मिलता रहा है, यहाँ से अरकान असम्बली मुंतखब होते रहे, लेकिन इनके उन शहरों का ये हाल है, तो जहाँ से वोट नहीं मिलते हैं तो उन शहरों का ये क्या हशर करेंगे। ये सब कुछ आपके सामने है। तमाम डीसी साहिबान, तमाम मुबैना तौर पर तमाम डीसी साहिबान करप्ट हैं इस वक्त। तमाम लोगों ने जो फंड मिले थे वो सब लूट मार करके खा गए। हमारे वज़रा, हमारे अरकान असम्बली, शर्म इनको नहीं आती। शर्म इनको आनी चाहिए कि जब ये इस हल्के के लोग अपना कर्ज उतारते हैं, आपको वोट देते हैं, आपको मुंतखब करते हैं, तो कम से कम इतनी शर्म ज़रूर आनी चाहिए कि एक ऐसे मौके पर कि जब लोग बिल्कुल मफलूज हैं, बिल्कुल उससे पहले तो आपसे कभी मुतालबे भी नहीं करते, कभी आपके घरों पर जाकर ये लोग खड़े नहीं होते कि जनाब हमें अनाज दिया जाए, हमें इस वक्त मजबूरी है, इस वक्त हालात ख़राब है। इन हालात में भी अरकान असम्बली, हमारे वज़रा, हमारे मुंतखब लोग सब गायब हैं। किसी को इस शहर का, इस इलाके का, खैरपुर का, सक्खर का, अब इनके जो वज़रा के बेटे हैं वो बड़े बड़े पुलिस प्रोटोकॉल में निकलते रहे हमेशा। आपने देखा होगा कि ये सूबाई वज़रा या वफाकी वज़रा की औलादें बड़े बड़े पुलिस प्रोटोकॉल में निकलती हैं शहर में, और लेकिन आज जब शहरी मुश्किल में है तो इनका कोई पता नहीं है, इनका कोई पुरसाने हाल नहीं है कि ये कहाँ कराची में है, लंदन में है या दुबई में है। इन तमाम वज़रा ने, तमाम अरकान असम्बली ने अपने अपने महल बनाए, डिफेंस और क्लिफ्टन में कोठियाँ तो ज़रूर ख़रीदी हैं, लंदन में फ्लैट तो ज़रूर ख़रीदे हैं, दुबई में कारोबार तो ज़रूर बढ़ाया है, लेकिन अपने इन हल्का इंतखाब में जो इन्होंने काम किए हैं, जो इनकी कारकर्दगी है नाजरीन, वो सब आपके सामने है। मुझे अफसोस का मुकाम ये होता है कि हमारे इदारे क्या कर रहे हैं, हमारे इदारे इनकी तरफ क्यों नहीं देख रहे हैं। ये जो इलेक्शन के दिनों में आप इस्टेब्लिशमेंट को ब्लैकमेल करते हैं, इस्टेब्लिशमेंट उनकी तरफ तवज्जो क्यों नहीं दे रही है,
کیوں ان کرپٹ لوگوں کو پکڑا نہیں جا رہا ہے, کیوں ان لوگوں کو گرفتار نہیں کیا جا رہا ہے. آنے والے انتخابات میں تو ضرور انشاءاللہ عوام ان سے حساب لے گی اور اپنا ووٹ اب صحیح لوگوں کو دے کر منتخب کرے گی. لیکن ہمارے اداروں کو سوچنا چاہیے, ہمارے ادارے ان سے حساب لیں کہ جو منی لانڈرنگ کے ذریعے انہوں نے کھربوں روپے اس پاکستان سے منتقل کیے, ایک تو ان کا اپنے ووٹرز کی حق تلفی کی ہے, دوسرا ہمارے قومی خزانے کو نقصان پہنچائے. ان لوگوں کو ان سے حساب لینا چاہیے, عوام بھی ان سے حساب لے گی, اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ وہ بھی ان لوگوں سے حساب لے. سونے پہ سہاگا یہ جناب کہ ایک طرف تو سندھ ڈوب رہا تھا اور سندھ کی یہ صورتحال ہے کہ لوگوں کے گھروں میں کھانے کے لیے نہیں ہے. ہمارے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ ڈبل کرکٹ کھیل رہے تھے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں گزشتہ 2 روز قبل, اور بعض صحافیوں نے انہیں اس طرف توجہ مبذول کرانے کی کوشش کی تو ان کو چپ کرا دیا گیا, اور اگر کوئی اس قسم کی کوئی رپورٹنگ کی جا رہی ہے تو ان صحافیوں کو تھریٹ کیا جا رہا ہے. مجھے خود بھی تھریٹ کیا گیا ہے. تو یہ ایک طرف تو یہ کرپٹ حکمرانی ہے, دوسری طرف ہماری اسٹیبلشمنٹ نے جس طرح سے ان پر ہاتھ رکھا ہوا ہے, جس طرح سے یہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, یہ بھی قابل افسوس ہے. میں اس وقت ضرور دہراؤں گا, اور اس سے قبل بھی میں دہراتا رہا ہوں کہ اگر متحدہ قومی موومنٹ 90 بحال ہوتی, الطاف حسین پر پابندیاں نہ ہوتی, تو آج یہ صورتحال اس لیے نہیں ہوتی کہ اس کا ایک ایک کارکن پورے کراچی میں, پورے سندھ میں کیمپ لگا کر ان لوگوں کی مدد کر رہا ہوتا, اور ٹرکوں کے حساب سے لوگوں کی امداد دی جا رہی ہوتی, اور لاکھوں کارکن جو ہیں ان لوگوں کی مدد کے لیے نکلے ہوئے ہوتے. یہاں سے لے کر ڈیرکی تک پورے لوگوں کو راشن بھی دیا جا رہا ہوتا, کیمپ بھی فراہم کیے جا رہے ہوتے. لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ابھی تک الطاف حسین سے پابندی نہیں اٹھائی, جو کہ انتہائی قابل افسوس ہے. اگر ایسے موقع پر میں پھر بار بار کہوں گا کہ الطاف حسین پر پابندی نہیں ہوتی تو متحدہ کے کارکنان پورے سندھ میں جس طرح کی امداد پہنچاتے یا جس طرح کے کیمپ لگا کر لوگوں کو ریسکیو کرتے, وہ اپنی مثال اس کی مثالیں آپ نے دیکھی ہوں گی 2005 کے زلزلے کے دوران, اس کے علاوہ 2009 میں اور 2010 میں جس طرح سے سیلاب زدگان کی اندرون سندھ ان کارکنان نے مدد کی. تو اس تمام مثالیں موجود ہیں, اور یہ صرف محض کہنے کی بات نہیں ہے بلکہ اس پر ماضی میں عمل بھی ہوتا رہا. ناظرین, دوسری جانب کراچی کے ضمنی الیکشن میں 245 پر جو ضمنی انتخابات ہوئے, اس میں جس طرح سے متحدہ قومی موومنٹ اور اس کی اتحادی جماعتوں کو شکست کا سامنا کرنا پڑا, میں پہلے بھی عرض کر چکا تھا کہ ایک تو ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑے گا کیونکہ متحدہ قومی موومنٹ 90 نے ان انتخابات کا بائیکاٹ کیا ہے, اور یہاں اس جو حلقے میں زیادہ تر ووٹرز کی تعداد بھی ان لوگوں کی ہے جو بانی متحدہ الطاف حسین سے محبت رکھتے ہیں یا عقیدت رکھتے ہیں. تو نہ صرف انتخابات میں ان کو شکست ہوئی بلکہ اس شکست کے بعد جس طرح سے بہادر آباد میں جو اختلافات ہوئے آپس میں, میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جوتیوں میں دال بٹے گی, تو اس طرح سے مسلسل جوتیوں میں دال بٹ رہی ہے. کل سے آج تک جو آپس میں ان کے اختلافات ہوئے ہیں, جس قسم کی ہاتھا پائی ہوئی ہے یا جس قسم کی ناراضگیاں ہوئی ہیں, وہ آہستہ آہستہ منظر عام پر آ رہی ہیں انشاءاللہ تعالی. سیکنڈ اس میں ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کون کس سے کتنا ناراض ہوا اور کون کتنے لوگ جو ہے وہ ملک چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. تو ان کی تفصیلات میں آپ کو آگے بتاؤں گا سیکنڈ ویڈیو میں. تو میں اس وقت آپ سے صرف یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو سندھ کی صورتحال ہے, خاص طور پر سکھر, خیرپور اور گرد و نواح میں جو برسات کے باعث جو صورتحال خراب ہے, اور جس طرح سے لوگوں کو راشن کی ضرورت ہے اور جس طرح سے لوگوں کو خیموں کی ضرورت ہے, تو کراچی کے مخیر حضرات یا وہ لوگ جو عموماً اس موقع پر امداد کرتے رہیں, وہ میدان میں آئیں اور ان شہریوں کی مدد کریں. اس وقت برا وقت ہے ان لوگوں پر, اور اس وقت جن کو سخت ضرورت ہے خیموں کی, راشن کی, اور خاص طور پر پینے کے صاف پانی کی, کیونکہ جو ہماری منتخب حکومت ہے وہ تو پانی تو نکالنے درکنار رہا, پینے کا صاف پانی بھی لوگوں کو میسر نہیں ہے, اور پینے کا صاف پانی نہ ہونے کی وجہ سے وہاں بیماریاں بھی پھیل رہی ہیں, سوئی گیس بھی نہیں ہے, لائٹ بھی نہیں ہے. تو اس موقع پر ہم کراچی کے مخیر حضرات سے میں جو ہے درخواست کروں گا اور ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اس موقع پر ان شہریوں کی مدد کریں, اور جتنا بھی زیادہ سے زیادہ ہو سکے اس سلسلے میں امدادی کیمپ لگائے جائیں. میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.